अस्सलाम वालेकुम नादरीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। वली खान नाज़रीन, आप लोग जो है ना ये वीडियो लाजमी देख चुके होंगे और आप लोग ये सोच रहे होंगे कि इस बंदे ने जो बातें की हैं ना, इसके बाद किसी अदारे ने इसको पूछा क्यों नहीं। सबसे पहली वजह यह है कि ये बंदा पाकिस्तान से जो है ना आउट हो चुका हुआ है, इसको डिपोर्ट कर दिया गया और ये अपने घर के अंदर जाकर जो है ना बड़ी बढ़ के मार रहा है। इस बंदे ने एक बात की है कि अगर मैंने भागना होता तो मुझे कोई भी नहीं रोक सकता था। ये एक तस्वीर मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, आप देखें। इसके पीछे जो है ना 5000 पुलिस वाला इसके लिए है ना, इसकी हिफाजत के लिए खड़ा है। अल्लाह के बंदे, इस तस्वीर को देख के ना आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा ये बंदा एक आम सा एक लल्लू पंजू जिसे कहते हैं उस टाइप का ये बंदा है। और ये जो कांस्टेबल बेचारा हथकड़ी लगा के खड़ा है, आप ये देखें, ये गेट के संतरी होते हैं। मैं इस कांस्टेबल बेचारे की मैं तदलील नहीं कर रहा हूँ, लेकिन थाने के अंदर संतरी की ड्यूटी भी तो कांस्टेबल ही करते हैं ना। ऐसे बुजुर्ग जो कांस्टेबल होते हैं इनको ज़्यादातर जो है ना हवालात के आगे खड़ा किया होता है कि कोई किसी की मुलाकात ना कर सके, कोई किसी को रोटी ना दे सके। ये ऑपरेशनल कांस्टेबल नहीं होते, ये बेचारे ज़्यादा से ज़्यादा हथकड़ी लगा कर मुलजमान को जेल छोड़ने जाते हैं। और ये एक कांस्टेबल इसको हथकड़ी लगा खड़ा है और इसका हुलिया आप चेक करें। इसकी सुनने में आया कि एहसन यूनुस साहब ने उस वक्त इसका सारा काम ठीक किया था और इसकी बेहतरीन कटिंग उन्होंने करवाई थी। अब नीचे आप इसकी जूती चेक करें कि आपको जूती देखने के बाद अंदाज़ा हो जाएगा या तो ये हवालात में किसी और की पहन के बाहर आ गया जल्दी में, इसकी जो है कहीं रात को भागते हुए गुम गई होगी, तो या ये जूती अगर इसकी है ना, तो एक तरफ आप इसकी जूती चेक करें, इसके जो बाल हैं वो चेक करें, और दूसरी तरफ आप इसकी ये तस्वीर चेक करें जिसमें ये 223 बोर जो है ना उसके ऊपर टेलीस्कोप लगी है और ये हाथ में पकड़ के बैठा हुआ है। और एक चीज़ आपको मैं बता दूँ, आज तक मुझे कोई एक ऐसा दुश्मनदार या बड़ा कोई डेरेदार टाइप आदमी बताएं जो इस तरह की राइफल को जो है ना उठा के चलता हो। हमेशा दुश्मनदार जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा उनके पास 357 का रिवॉल्वर होगा या उन्होंने अपने पास पिस्टल रखा होता है। ये गनमैनों को पकड़ने वाली राइफल्स होती हैं। कोई एक बंदा मुझे नीचे लिखे ना कि इस तरह की गन आज तक किसी दुश्मनदार ने या नामी गिरामी बंदे ने खुद हाथ में पकड़ी हो। पीछे 2 राइफलें पड़ी हैं, दीवार के साथ इधर रखी हैं, और साथ 2 बेचारे मासूम शहरी जो है ना इनको बिठाया हुआ है। मेरी रिसर्च के मुताबिक जो मुझे इतला मिली है ना, ये अफ़गानिस्तान के अंदर जो है ना जलालाबाद में कोई असले की शॉप है, उस शॉप के पीछे जो है ना गेस्ट यानी रूम है इनका ना, मेहमानों को बिठाने वाला। वहाँ पे लोग बड़े मेहमान नवाज होते हैं। उस कमरे के अंदर ना ये असले की दुकान की राइफल लेके जो है ना अपने हाथ में रख के बैठा, ऊपर टेलीस्कोप लगी है, पीछे 2 राइफलें से दीवार पे लगाई हुई हैं, और आगे जो है ना 2 बेचारे मासूम, पता नहीं है वहाँ पे शॉप पे काम करने वाले हैं या कौन है, उनको भी पास बिठाया हुआ है। और आप ये देखें ये राइफल क्यों रख के आगे बैठा हुआ है, सिर्फ ये बताना चाह रहा है कि मैं बड़ा टेढ़े हूँ और ये बढ़ के मार रहा है, गीदड़ बबकियाँ दे रहा है। अगर ये पंजाब के अंदर होता तो अभी तक ये जो है ना जेल की सलाखों के पीछे होता। इस शख्स को जो है ना इस चीज़ का अंदाज़ा है। अब आपको मैं एक चीज़ बताने लगा हूँ, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। ये बंदा, मैं इसको 2500 रुपये जो है ना इजी पैसे के जरिए इसको इनाम दूंगा। अगर ये बंदा अपनी टोपी उतार के अपना सर इस तरह करके दिखा देना और इसके बाल ना कटे हुए, तो ये 2500 रुपये जो है ना उस इनाम का हकदार होगा। और दूसरी बात आपको मैं बड़ी ज़बरदस्त एक और बताने लगा हूँ। इस बंदे ने जो बातें की हैं ना कि मुझे कोई पकड़ नहीं सकता, मैं बहुत बड़ा बदमाश हूँ। अगर ये बंदा इस तरह की बातें लाहौर या पंजाब या पाकिस्तान के अंदर बैठ के कर देता और अभी तक अगर किसी ने इसको पूछा ना होता, तो मैं कह देता हमारे अदारे जो है इनकी नेग्लिजेंसी है। ये बंदा जो है ना खुद को शेर साबित करना चाह रहा है। और दूसरी शर्त ये है, अगर ये शेर है तो अपनी दुम दिखा दे। आज तक कभी आपने बगैर दुम के कोई शेर देखा है? जिस तरह ये राइफल रख के अपने आप को शेर साबित करने की कोशिश कर रहा है, तो ये शेर तो है ही नहीं। अगर ये अपनी दुम दिखा दे या अपनी जो पूंछ दिखा दे, तो मैं 5000 रुपये इसको और इनाम दूंगा। इसके साथ है ही नहीं पूंछल। तो आप मुझे ये बताएं किस तरह शेर हो सकता है? इसके बाल जो है ना काटे गए हुए हैं। इसके बाल किसने काटे हुए हैं ये मुझे पता है, क्योंकि मेरे पास जो मैसेजेस आते हैं ना ये कंफर्म होते हैं। बीच में से जो है ना इसकी पिच तैयार कर दी गई है। आप लोग ये देखें कि ये शख्स जो है ना गर्मियों के अंदर जो सर्दियों वाली टोपी ऊन वाली पहन के बैठा हुआ है। आप ये देखें, अगर ये पाकिस्तान के अंदर हो तो कितनी गर्मी है। ये टोपी सर पे पहन सकता था। ये टोपी सिर्फ इसने जो है ना अपनी मुफलिसी, अपनी बेचारगी, अपनी लवारसी, अपनी इन सब चीज़ों को कवर करने के लिए पहनी है।
اس بندے کی درمیان میں سے اس طرح جو ہے نا پیچھے تیار کر دیا گورنمنٹ آف پاکستان نے. ڈپورٹ کرنے سے پہلے جو ہے اس کی بڑی فلم چلی ہے اور یہ وہاں پہ جا کے جو گدڑ بھبگیاں دے رہا ہے کہ میں بہت بڑا بدماش ہوں. اور تم کتنے بڑے بدماش ہو مجھے تو بتا دو نا. اب تم جو ہے نا پبلک کے لیے تو ٹھیک ہے, لوگ سوچ رہے ہوں گے یہ بڑا پاٹے ہیں, بڑا ٹینڈے ہیں. پتہ بندے کا تب لگتا ہے جب بندے کے ہاتھوں میں ہاتھ پڑتے ہیں. ہم لوگوں نے ساری جتنی تمہاری عمر نہیں ہے جتنی میرے بچوں کی عمر ہے, تم جس طرح کی باتیں کر رہے ہو نا, کاش کہ تم پاکستان میں ہوتے, پھر میں تمہیں بتاتا. پھر میرا جواب دینے کا طریقہ کار جو ہونا تھا بڑا عجیب و غریب ہونا تھا. اور تم جیسے کئی جو ہے نا ہم نے راستوں میں دیکھے ہیں بیچارے بال رکھ کے جو ہے نا اپنے آپ کو پرومیننٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. میں بال رکھنے والوں کے خلاف نہیں ہوں, لیکن تم جیسے بندے جو ہے نا یہ صرف بڑی بڑی داڑھی رکھ کے, مونچھیں رکھ کے, بال لمبے لمبے رکھ کے خود کو بڑا ٹینڈے ہاں شو کرنا چاہتے ہو. لیکن اللہ کے بندے یہ جو تصویر تمہاری سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے نا, اس میں تمہاری جوتی دیکھ کے, تمہارے بال دیکھ کے اور بغیر دم کے تم ایسے شیر ہو کہ جس کی دم ہی نہیں ہے, دم کٹے شیر ہو. اللہ کے بندے نہ ایسی باتیں کرو, یہ باتیں تمہیں زیب نہیں دیتی. ایک طرف تم جو ہے نا بڑی دھمکی دے رہے ہو, دوسری طرف کہہ رہے ہو تمام بھائی ادھر تمہاری وہ تشریف باہر نہیں اٹھا رہی. پھر کھل کے بولو نا, صحافیوں کو گالیاں نکالو. میں تمہیں دیکھو تم کتنے ٹینڈے ہو. ایک طرف تم کہہ رہے ہو صحافیوں کو میرے بندے جا کے پوچھیں گے, وہاں پہ تمہاری بتی چلی جاتی ہے. وہاں پہ تم نے کہنا نا صحافیوں کو گولیاں ماریں گے. تم یہ کہو کہ بھی میں بڑا پاٹے ہوں, اگر میں نے بھاگنا تو میں پولیس والوں کو گولیاں مار کے بھاگ جاتا. عجیب سی باتیں کر رہے ہو, دبے لفظوں میں دھمکیاں دے رہے ہو. اس طرح کی دھمکیوں کو پنجابی نہیں مانتے. ہم پنجاب کے جو ہے نا ہم 5 آبوں کا پانی ہم نے پیا ہوا ہے, 5 دریاؤں کا پانی. یہ بات یاد رکھنا. اس طرح کی چولے مار کے پہلے تم ماشاءاللہ یہ دیکھو کہ تمہارا چہرہ جو ہے وہ اس طرح کا ہے کہ تمہیں اگر بچوں کے کسی میوزیم میں کھڑا کیا جائے نا تمہارے پر ٹکٹ لگ جائے. کیا ہے, تمہیں ایک ڈرونا جو ہے نا ایک دیو دکھاتے ہیں, دیو ٹائپ, چڑیل ٹائپ تمہاری شکل ہے نا. اللہ تعالیٰ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تم بڑے بدصورت ہوگا تم خوبصورت. یہ تمہاری جو تصویر کانسٹیبل کے ساتھ ہے نا, یہ تمہارا صحیح چہرہ اس میں نظر آ رہا ہے. اور یہ تمہاری ایک ایسی حقیقت بتا رہی ہے کہ تمہیں یہ 223 ور رکھنے کی ضرورت نہیں تھی آگے. یہ تم نے مانگ کے رکھ لی ہے. اور یہ میں نے اس بندے کو کہا, میں کہا مجھے اسلحے کی دکان کا نام بتائیں. اگر مجھے نام کا پتہ لگ گیا اور تصویر آ گئی, میں اسلحے کی دکان کی تصویر بھی لگا دوں گا جس کے اندر تم بیٹھے ہوئے. اور کوئی شرم کرو. 40 سال ہمارے پاکستان کا نمک کھا کے تم جو ہے نا, تمہاری تو عمر 40 سال مجھے لگ ہی نہیں رہی. تم میرے اندازے سے 26 27 یا 30 سال کی تمہاری عمر لگ رہی ہے مجھے. ویسے تم ذرا نا تھوڑے ہڈ پیر تمہارے کھلے ہیں, کیونکہ تمہارے بڑے بھی اس طرح کھا پی کے نہیں تم موٹے ہوئے. تم تو وہ اللہ تعالیٰ معاف کرے, اب یہ بات مجھے کرنی نہیں چاہیے, لیکن تم جس طرح بولے ہو نا یہ جواب دینا میرا بنتا ہے. تم لوگوں کو جو ہے نا مالک ہمیشہ, مجھے میرا اندازہ یہ ہے, بچی ہوئی روٹی دیتے ہیں. کیونکہ تمہاری اوقات اتنی نہیں ہوتی, تمہیں لوگ اتنا منہ لگاتے ہی نہیں ہیں. تم لوگ جو ہو نا, میں تمہاری بات کر رہا ہوں, تم لوگ جو ہے نا ایک بڑا نا قسم پرسی کی زندگی گزارنے والے لوگ ہوتے ہو. اور جو ہی تمہیں موقع ملا, تمہیں ڈپورٹ کیا گیا, تو وہاں پہ جا کر زہر اگلنا شروع کر دیا تم نے. میڈم بینیش جو ہے نا, اگر ان کو تم پاکستان میں رہ کے اس طرح ان کو تھریٹ دیتے نا, یا اداروں کو تھریٹ دیتے, تو ابھی تک تمہارا درن تختہ ہو چکا ہونا تھا. تمہیں دبڑ دوس کر دینا تھا اداروں میں. میرا نمبر جو ہے نا اسکرین پہ چل رہا ہے, مجھے تم فون کرو یا اپنا نمبر مجھے دو. اگر تمہیں دوسرے سیکنڈ میں کال نہ کروں تو میرا نام بدل دینا. اور اللہ کے بندے, تم نے صرف جو ہے نا دن دیکھے ہیں, وقت دیکھا ہے, ہم نے دوار دیکھے ہوئے ہیں. تمہارا اور ہمارا صرف اتنا فرق ہے کہ تم ابھی دودھ پالک بچے ہو, دودھ پینے والے بچے ہو نا, اور تمہارے ابھی دودھ کے دانت بھی نہیں گرے. ابھی تمہاری جو ہے نا کھانے پینے کی عمر ہے. تم کن کاموں میں پڑ گئے ہو؟ تم ایک کام کرو, عزت کی روٹی کماؤ. یہ جو چھلیاں بھوننے والی ریڑھی ہوتی ہے نا, خریدو اور اپنے بہن بھائیوں کی, اپنی اولاد کی, گھر والوں کی روٹی کماؤ. یہ رائفلیں شیفلیں جو ہے نا تمہارے جیسے 2 نمبر کریکٹروں کو آگے اچھی نہیں لگتی. اور یہ 223 اور اس کے اوپر ٹیلیسکوپ لگا کے, کیا تمہاری اتنی اوقات ہے کہ تم یہ خرید لو؟ پتہ تمہیں کتنے کی یہ رائفل ہے؟ اس وقت یہ رائفل اندازے کے مطابق 12-13 لاکھ روپے کی ہے, اور 2 سے 2.5 لاکھ روپے کی اس کی جو ٹیلیسکوپ ہے. تم پتہ نہیں خالی میگزین آگے لگائے ہوئے ہیں. اللہ کے بندے اگر ہمت ہو نا تو کھل کے دھمکی دیتے ہیں. پھر یہ نہیں کہتے کہ آپ میرے بھائی ہو, میرے بھائی ہو, ساتھ تمہاری تشریف ڈھیلی پڑ جاتی ہے, اس کے اوپر چونے پڑ جاتی ہیں. اللہ کے بندے سوچ سمجھ کے بولا کرو. پاکستان کا تم نے نمک کھایا ہے اور اتنی بڑی بغیرتی کی ہے کہ تم جا کر جلال آباد ایک اسلحے کی دکان میں بیٹھ کر خود کو ٹینٹے خاں سمجھنا شروع کر دیا. تم نے کیا چیز کیا ہو, تم مجھے یہ بتاؤ. تمہاری اوقات کیا ہے؟ اپنا حدود اربا بتاؤ نا کہ تم کون ہو, تمہارے والد صاحب کا نام کیا ہے, بہن بھائی کتنے ہیں, کام کیا کرتے تھے, کس طرح تم اتنے سنڈے کی طرح پل گئے. وہ اپنی اوقات میں رہو, اس طرح کی باتیں نہ کرو, ورنہ ہم لوگ تمہیں ایسے جواب دیں گے تمہیں خودکشی کرنی پڑے گی. پروگرام کو فیڈ بیک آپ لوگ لازمی دیجیے گا, اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.